اتنی بھر جائے ان آنکھوں سے آئے کینیڈا چھوڑ کر کراچی آئی آتی کے محفل کے لیے یہاں زیارت کے لیے اس محفل کے لیے اللہ سلامت رکھے کہہ رہے تھے چھوٹے حضرت کی بارگاہ میں میں ایسی شروع ہو گیا بس اتنی بھر جا مجھ کو کوئی جو تو
کلام کے دو چار بند پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں.